अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। दो बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट हैं, वो मैं आपसे आज बात करूंगा। एक तो शहबाज गिल साहब पर कातलाना हमला हुआ है। लाहौर से इस्लामाबाद आते हुए उनकी गाड़ी को हिट किया गया। उसने कलाबाजियाँ खाईं। ड्राइवर का और उनका सेक्रेटरी भी साथ थे। एक पैसेंजर के बाजू टूट गए। शहबाज गिल साहब को ज़ख़म आए, लेकिन शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह वो महफूज हैं। पोजीशन इस वक्त उनकी नहीं बताई जा रही। हॉस्पिटल से उनकी ट्रीटमेंट के बाद उम्मीद है कि वो जल्द इस्लामाबाद पहुंच जाएंगे। मैं इस पर बात करूंगा, लेकिन जो दूसरी अहम बात है वो 6 मई 27 सूबाई असम्बली, पंजाब असम्बली के वो अरकान जिन्होंने हमजा शहबाज को वोट दिया, लेकिन वो मुंतखब हुए थे बल्ले के निशान पर। वो मुंतखब हुए थे तहरीक इंसाफ के टिकट पर। उनके बारे में स्पीकर पंजाब असम्बली ने रेफरेंस भेज दिया इलेक्शन कमीशन ऑफिस में, क्योंकि उन्होंने आइन की खिलाफ वर्जी की थी। और जबकि पीटीआई ने ये कहा था, ऐलान किया था कि वो वजारत आला के लिए परवेज़ इलाही साहब को वोट देंगे, लेकिन इन लोगों ने वोट दिया हमजा शहबाज को। और जो पाकिस्तान का आइन है 63B, उसके तहत जो भी मेंबर सूबाई वज़राए आला या वज़ीर आज़म के इंतखाब के लिए अपनी पार्टी की हदायत के ख़िलाफ़ वोट देता है, वो मेंबर नहीं रहता। तो ये मेंबर कानून के मुताबिक इलेक्शन कमीशन के पास कोई चॉइस नहीं है कि वो इसको आगे करे, लंबा करे, क्योंकि स्पीकर भेज चुके हैं। तहरीक इंसाफ के कायद ये कह चुके हैं कि उन्होंने डिफेक्शन की है और उन्हीं की वोटों की बुनियाद पर हमजा शहबाज वज़ीर आला बने हैं। तो अब ये 6 तारीख को, यानी अब से चंद घंटों के बाद ये फैसला आने वाला है। और वो जब, लेकिन इसकी सिग्निफिकेंस क्या, जब वो डी सीट हो जाएंगे, 27 अरकान जब डी सीट हो जाएंगे, तो फिर जो इस वक्त पार्टी पोजीशन है सूबाई असम्बली में, कोई भी शख्स इस काबिल नहीं होगा कि वो वजारत आला का इलेक्शन जीत सके, इत्माद का वोट हासिल कर सके। उसके पास 186 का नंबर नहीं हो सकता। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि पंजाब असम्बली विल स्टैंड डिज़ोल्व, यानी चंद दिनों की बात होगी, पंजाब असम्बली डिज़ोल्व होगी। गवर्नर साहब कहेंगे हमजा शहबाज को कि जनाब आप लें अब इत्माद का वोट, बताएं। लेकिन जब वो नहीं ले सकेंगे तो इसके अलावा फिर कोई चॉइस नहीं होगी कि उसको डिज़ोल्व कर दिया जाए। एक तो वो डी सीट तो होंगे मेंबर, क्योंकि ये आइन में लिखा हुआ है, लेकिन क्या वो दोबारा इंतखाब में शरीक हो सकते हैं? क्या वो दोबारा इंतखाब फौरी तौर पे लड़ सकते हैं? क्या उनकी जो उनकी सीट, डी सीट होना ही सिर्फ उनकी सज़ा है, या वो डिस्क्वालीफाई भी होते हैं? क्या वो लाइफ टाइम के लिए डिस्क्वालीफाई होते हैं? ये सदारती रेफरेंस पड़ा हुआ है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और 17 के बाद इसकी हेयरिंग शुरू होनी है। और अगर वो बेंच ये फैसला कर देता है कि जनाब बिल्कुल ये ताहयात है, या 2 टर्म के लिए है, या 1 टर्म के लिए है, तो फिर इसका मतलब ये है कि वो मेंबरान फौरी तौर पर इलेक्शन में हिस्सा नहीं ले सकेंगे। तो जनाब ये बड़ा अहम दिन है, इसलिए कि अगर पंजाब में कल इलेक्शन कमीशन आइन और कानून के मुताबिक काम करता है, कल चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो हैं वो शरीफों की नौकरी करने की बजाय आइन और कानून के मुताबिक फ़ैसला करते हैं, तो फिर इसका मतलब ये है कि पंजाब असम्बली डिज़ोल्व हो रही है। अगर पंजाब असम्बली डिज़ोल्व होती है तो इसका मतलब है कि आम इंतखाबात के लिए एक बहुत बड़ी एक राह हमवार होगी। सबसे बड़ी खबर जो है वो 6 मई की यही है कि इलेक्शन कमीशन जैसे ही करेगा, इनको डी सीट करेगा, हमजा शहबाज इस काबिल नहीं होंगे कि वो इत्माद का वोट ले सकें, ये असम्बली डिज़ोल्व होगी। और फिर इसके बाद अब इसका जो दूसरा इम्पैक्ट है, अगर पंजाब में वज़ीर आला नून लीग का नहीं है, हमजा शहबाज नहीं है, कोई केयर टेकर है, तो फिर जो हुकूमत है वो तो सिर्फ इस्लामाबाद तक शहबाज शरीफ साहब की रह गई। तो ये एक ऐसी सिचुएशन है जिसमें बहुत बुरी तरह नून लीग फंस गई है। और मैं आपको बताऊं इसकी वजह क्या है। देखें, हमें ये वाइब्स आ रही हैं, मुझे मेरे ये सोर्सेज बता रहे हैं कि एहसास हो चुका गलती का, एक लेवल पर एहसास हो चुका गलती का, और उसको करेक्ट करने की कोशिश की जा रही है। अब करेक्ट करने के लिए रास्ता कैसे निकाला जाएगा, कानूनी रास्ता कैसे निकलेगा कि इलेक्शन की तरफ आप जाएं? इसकी एक बड़ी वजह यह है
کہ نون لیگ نے، میں آپ کو یہ خبر دے رہا ہوں، بٹرے کیا، جو شہر میں خبر ہے، بٹرے کیا. ان کے ساتھ معاہدہ یہ تھا کہ وہ قومی اسمبلی میں مرکز میں نون لیگ کی حکومت بنے گی، لیکن صوبے میں حمزہ شہباز کی حکومت بنانے کا فیصلہ نہیں ہوا تھا، اس کی اپروول نہیں تھی. لیکن شہباز شریف نے زبردستی حمزہ شہباز کو وزیر اعلیٰ بنوانے کی کوشش کی. اس ساری کوشش نے ڈیل کو خراب کیا. اس ساری کوشش نے جو ایک سی بی ایم تھا، جو ایک اعتماد تھا اس حکومت کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کا، وہ پہلے 2 ہفتوں میں ہی ٹوٹ گیا. آصف زرداری نے کوشش کی، آصف زرداری نے یہ بات کہنے کی کوشش کی، لیکن نون لیگ نے اس بات پر حامی نہیں بھری. اسپیکر کے معاملے پر بھی پیپلز پارٹی حسن مرتضیٰ کو لانا چاہتی تھی، وہ بھی پیپلز پارٹی کی بات نہیں مانی گئی. تو بہت جلد نون لیگ نے جو وعدہ کیا تھا زرداری صاحب سے، اس سے وہ پھرے. اور کیونکہ زرداری صاحب گارنٹر تھے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، مجھے سورسز یہ بتا رہے ہیں کہ حمزہ شہباز کی وزارت اعلیٰ کا فیصلہ نہیں ہوا تھا. یہ فیصلہ شہباز شریف نے اور نون لیگ نے کیا، اور اب اس کے نتیجے میں وہ ساری کی ساری ڈیل جو ہے وہ اس طریقے سے ختم ہو رہی ہے کہ جیسے ہی پنجاب اسمبلی ڈیزالو ہوگی تو عمران خان کے پاس یہ چوائس ہے کہ وہ کے پی کے کی اسمبلی بھی ڈیزالو کر دیں. اور ان کے جو استعفے ہیں وہ آلریڈی آ چکے ہیں، سڑکوں پر لوگ نکل آئے ہیں، پریشر کیمپین. اور میں آپ کو بتاؤں، میاں والی کا جلسہ کل ہونا ہے، یعنی میاں والی کا جلسہ اس سے رات سے ہی وہاں پر ٹولیاں نوجوانوں کی نکلی ہوئی ہیں، لوگ چھوٹے چھوٹے جلوس نکال رہے ہیں. ایک وہاں پر ایک فیسٹیول کا سا سما ہے، وہاں پر ایک ایسا ماحول ہے، شادیانے جیسے بجائے جا رہے ہوں کہ خان آ رہا ہے وہاں پر. تو جو سڑکوں پر سینٹیمنٹ ہے، جو پاکستانی لوگوں کا سینٹیمنٹ ہے، اور پھر جس طریقے سے ان کی آپس میں اب جو لڑائی ہوئی، اور اسٹیبلشمنٹ کو جس طریقے سے اپنی غلطی کا احساس ہو رہا ہے، ہمیں ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ ٹاپ لیول پر اس بات کا احساس ہو گیا کہ یہ غلط ہوا ہے، اور اس میں پھر بہت ساری ایکسیسز بھی ہوئی ہیں. تو یہ بہت جلد یہ معاملہ ہونے والا ہے. اور یہ میں نے آپ کو بتایا کہ 6 میں ایک ہسٹورک دن ہوگا پنجاب اسمبلی کے حوالے سے. اب دیکھنا یہ ہے کہ چیف الیکشن کمشنر صاحب قانون اور آئین کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں یا شریفوں کی نوکری کرتے ہیں. اور اسٹیبلشمنٹ یہ جو تاثر دے رہی ہے کہ جناب بالکل ہم الیکشن کی طرف جا رہے ہیں اور اس کو کریکٹ کرنا چاہتے ہیں، تو ان کا بھی پتہ چلے گا کہ وہ کس طرف بیٹھے ہیں، اور کیا وہ صرف گفتگو کر رہے ہیں یا عملی طور پر بھی وہ الیکشن کے انعقاد کے لیے کوشش کر رہے ہیں. شہباز گل صاحب کی میں نے بات کی تھی آپ سے. سکھے کی کے قریب ان کی گاڑی کو ہٹ کیا گیا، ان کی گاڑی نے 3-4 کلابازیاں کھائیں، وہ جو ڈیوائیڈر ہے اس سے وہ ٹکرائی، اور جو ان کا ڈرائیور تھا، ان کا سیکرٹری ان کے ساتھ تھا. ایک پیسنجر کی ٹانگیں، یہ بازو ٹوٹا ہے. اور لیکن میریکلسلی شہباز گل صاحب پچھلی سیٹ پر بیٹھے تھے، وہ اللہ تعالیٰ نے ان کو محفوظ کیا. لیکن یہ کیا بتا رہا ہے، دیکھیں یہ وزیر داخلہ صاحب جو باتیں کرتے رہے، اور جس طریقے سے یہ حکومت باتیں کرتی رہی، دھمکیاں دیتی رہی، عطا تارڑ دھمکیاں دیتے رہے. شہباز گل پر یہ جو حملہ ہے یہ بہت خطرناک چیز ہے. اس کا چیف جسٹس کو نوٹس لینا چاہیے، اس کا پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو نوٹس لینا چاہیے. یہ چھوٹا واقعہ نہیں ہے. اس ملک کو آپ خانہ جنگی کی طرف مت دھکیلیں. یہ اس طرح کے ہوچے ہتھ کنڈے، اس طرح کے واقعات، میں حیران ہوں. خواجہ سعد رفیق صاحب تو خود انہوں نے سفر کیا، ان کے والد صاحب اس طرح حادثے کا شکار ہوئے، ان کو بھی قتل کیا گیا تھا. تو جو بہت سارے ایسے قائدین موجود ہیں نون لیگ میں جنہوں نے خود سفر کیا، تو ان کی وہ جب وہاں پر موجود ہیں تو کیا اب وہ ان چیزوں کی اجازت دے رہے ہیں؟ اور کیا وہ انفلوئنس نہیں کر سکتے کہ یہ سب کیسے ہوا، یہ کیوں ہوا؟ اور یہ اگر اس طرح کریں گے تو پھر کوئی بھی پاکستان میں محفوظ نہیں رہے گا. یہ بہت بڑی ایک غلط یہ کارروائی ہے. اور یہ شاید عمران کو یہ بتانے کی کوشش کی گئی ہے کہ ہم کسی حد تک جا سکتے ہیں. عمران کو اگر کچھ ہوا خدا نخواستہ، تو میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ یہ اتنا بڑا ریئیکشن ہوگا کہ کسی کے سنبھلنے سے یہ بات نہیں سمجھے گی. پاکستان کا نقصان مت کریں. یہ قوم اب ایک قوم بن رہی ہے، اس کو بننے دیں. اس کی جو انرجیز ہیں وہ پازیٹیوٹی کے لیے استعمال ہونے کے لیے وہ تیار ہو رہی ہیں. اس کو پاکستان کو ایک ملک بنائیں، ایک نیشن بنائیں. اور اب وہ ہمیں منزل سامنے نظر آ رہی ہے. یہ اس قسم کے ہوچے ہتھ کنڈے یہ عوام میں غصے کا باعث بنیں گے، اور پھر کوئی بھی محفوظ نہیں رہے گا. اجازت دیجیے، اگلی ویڈیو تک انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اللہ نگہبان.